السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد آج کا سبق سن لیجئے آج کے سبق کی سرخی ہے نماز سے دوستی کیجئے پارٹ نمبر 45 ایک صحابیہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے افضل عمل کیا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اول وقت میں نماز پڑھنا یہ حدیث ابو داؤد میں ہے ابو دوسری روایت میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرآن والو یعنی ہم لوگ ہم سب قرآن والے ہیں اللہ ہمیں قرآن والا بنایا عافیت کے ساتھ قرآن والو یعنی مسلمانوں وتر پڑھ لیا کرو کیونکہ اللہ تعالیٰ وتر ہے وتر پڑھنے کو پسند فرماتے ہیں یہ حدیث بھی ابو داؤد میں ہے وتر بے جوڑ عادت کو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے وتر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے جوڑ کا کوئی نہیں وتر پڑھنے کو پسند فرمانا بھی اس وجہ سے ہے کہ اس نماز کی رکعتوں کی تعداد طاق ہے مجمع البحار میں مجمع بحار الانوار میں مضمون موجود ہے اور ابو داؤد میں بھی مضمون موجود ہے خلاصہ کلام یہ اللہ تعالیٰ کو سب سے پسند کیا ہے اول وقت میں نماز پڑھنا عام طور سے آدمی کاروبار کی وجہ سے مائیں بہنیں بیٹیاں اپنا کھانا پکانے کی وجہ سے عصر کی نماز دیر کر دیتی ہیں کبھی ظہر کی نماز دیر کر دیتی ہیں ذرا یہ روٹی بنا لوں ذرا یہ پراٹھا بنا لوں ذرا یہ ڈش بنا لوں ذرا میں یہ کاروبار یہ مال پیک کروا دوں بس گھڑے کی طرح دیکھتا رہے گا عصر کی نماز اور دیر سے پڑھے گا یہ منافق کی نماز ہے حدیث میں آتا ہے وہ حدیث بھی آئے گی کیا سورج کی طرف دیکھتے رہنا اور گھڑے کی طرف دیکھتے رہنا ہاں 6:30 بجے غروب ہے ابھی تو 6 بجے آدھا گھنٹہ باقی ہے شیٹ صاحب وقت ہو گیا امی نماز کے وقت جا رہا ارے بیٹا کتنا ارے 6:30 بجے غروب ہے ابھی تو 6:10 ہوئے ہیں ابھی تو 20 منٹ باقی ہے یہ نفاق کی نماز ہوگی آپ اپنا کام ایک طرف چھوڑ دیجئے اہتمام کیجئے نماز جو ہے یہ اہتمام سے پڑھی جاتی ہے بھاگم دوڑی میں نہیں پڑھی جاتی اور سر کا بھار اتارنے کے لیے نہیں پڑھی جاتی بہت اونچی دولت اللہ نے ہمیں دی ہے اس لیے نماز کا اہتمام کیجئے اول وقت میں پڑھنے کی عادت ڈالیے اور اس طریقے پر وتر کا بھی اہتمام کیجئے عام طور سے آدمی وتر کی نماز نہیں پڑھتا گھر جا کے پڑھوں گا گھر جا کے کوئی نہیں پڑھتا بھول جاتا ہے آدمی بہت کم زندہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو گھر جا کر پڑھیں یا تہجد میں پڑھیں اس لیے اچھا یہی ہے کہ آدمی مسجد میں ہی اپنے وتر کی نماز اہتمام سے پڑھ لے اور پھر اپنے گھر پر جائے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب